علی کو ماننا بہت مشکل بات نہیں ہے، آسان سی بات ہے، ایک ہی شرط ہے علی کو مانا جا سکتا ہے، صرف ایک شرط، نہ دوسری شرط ہے، نہ لمبا چوڑی تقریر ہے مطلق، نہ میان مہانی بدی جفر ہندسا توقیت رمل یہ صرف نہ منطق کی، یہ مشکافیوں کی بات ہی نہیں ہے، سیدھی سی سادہ سا آدمی ہوں، ان پڑھ سا آدمی ہوں، ایک ہی جملے میں بات کرتا ہوں، علی کو وہی مان سکتا ہے جس کی ماں نیک ہو باپ ایک ہو۔